अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, काबली पुलाव की एपिसोड नंबर 5 लेकर आ गए हैं। और बारबीना का भाई अचानक आ गया है और थाने में बैठा हुआ है। यकीनन इस बेचारी की बहुत ज़्यादा छितरोल की गई है और उसको मारा पीटा गया है और उसके साथ कुछ गलत हुआ है। और फिर उसके बाद जो है हाजी साहब इसको लेने के लिए आते हैं। तो हाजी साहब उसके गले लगते हैं, उससे मिलते हैं और वो बहुत खुश होता है और हाजी साहब को बड़े एहतराम से और प्यार से मिलता है। और क्योंकि हाजी साहब इसके बेनोई भी हैं, तो हाजी साहब कहते हैं कि आपने बताया भी नहीं है, अचानक आ गए हैं, खैरियत है? वो कहता है बिल्कुल खैरियत है, बस मेरा दिल कर रहा था आपके लिए और बारबीना के लिए, तो इसलिए मैं आ गया। और जो पुलिस वाला सड़ा हुआ असल में हसद का मारा हुआ, क्योंकि इसने लेना है बदला हाजी साहब से। तो वो कहता है कि और हमारे लायक कोई खिदमत है तो हाजी साहब ज़रूर बताइएगा, अपने ख़ास मेहमान को साथ लेके जाएं। और इधर जो है वो हाजी साहब का जो बहनोई है वो दुकान पे बैठा हुआ है। कपड़े वाली दुकान पे जो है वो ख़वातीन भी आती हैं और हर तरह की औरतें और बच्चियां भी आती हैं। और वो उन बच्चियों को, लड़कियों को देख रहा है बड़ी अजीब नज़रों से और घूर रहा है। और वो अपनी चीज़ें बता रही हैं, कपड़ों के कलर बता रही हैं और कपड़ा लेके देख रही हैं। तो वो कहता है कि भाई तुम मेरा बंदोबस्त करो। बहनोई कहता है कि अब जो है वो पानी सर से गुज़र चुका है और मेरी बारबीना से शादी करा दो। तो वो कहते हैं कि अभी यहाँ पे ये जगह नहीं है बात करने की। और हाजी साहब जो हैं वो घर आते हैं और आवाज़ लगाते हैं कि बारबीना बारबीना बारबीना। तो बारबीना कहती है हाजी साहब मैं आई मैं आई मैं आई। और जब देखती है अपने भाई को, उफ अल्लाह, तो जो उसका प्यारा सा क्यूट सा इनोसेंट सा जो आवाज़ है और जो उसका स्टाइल है, इतनी खुश होती है कि मैं सदके में वारी अपने पश्तों में बोलती है मेरा भाई आया है, मेरा भाई आया है। और बहुत ज़्यादा खुश होती है और उसकी जो है वो समझ नहीं आ रही होती कि अपनी खुशी का इजहार कैसे करे। और भाई उससे पूछता है कि बारबीना आप कैसी हो? वो कहती है बहुत मस्त हूँ, मज़े में हूँ। और अपनी भतीजे के बारे में पूछते हैं, वो कहते हैं वो भी बहुत मज़े में है। और ये बैठे हुए ड्राइंग रूम में खुश गप्पियों में मसरूफ़ हैं। और भाई भी बहन को देख के बहुत ज़्यादा खुश हो रहा है, बहन भी खुश हो रही है और खुशगप्पियों में लगे हुए आपस में पश्तो बोल रहे हैं। तो हाजी साहब भी कुछ थोड़ी सी पश्तो बोलते हैं तो हैरान हो जाता है साला के भाई वाह। और जो है बारबीना जो है वो अपने सब पीछे जो हैं ख़ानदान वाले, उनके हाल वाल पूछ रही है और खुश हो रही है और गुम भी हो गई है, उसको याद आ रही है, सादी सी तो बच्ची है। और जो इधर से भाभी जो हैं खड़ी हैं पीछे, हैरान भी हो रही हैं कि ये क्या माजरा है और क्या चक्कर है। और खैर चाय का कहती हैं कि मैं मेहमानों के लिए चाय बना के लाती हूँ। तो कहते हैं हाजी साहब ठीक है। और ये जो है इसको समझ नहीं आ रही कि अपने भाई को देखी जाए और उसको सारा मंज़र उसके आगे घूम रहा है कि वो अपने वतन से आया है और उसको समझ नहीं आ रही कैसे इजहार करे। और भाई भी उसका बहुत ज़्यादा खुश है और बारबीना का हाल भी पूछ रहा है और हाजी साहब से भी हाल वगैरह पूछ रहा है और बहुत सब खुश एंजॉय कर रहे हैं। और जो है वो हाजी साहब इससे पूछते हैं कि ये बताओ कि तुम्हारा कैसे आना हुआ? तो वो कहता है कि मैं तो लेने आया हूँ बारबीना को और बारबीना मेरे साथ जाएगी। अब हमारे हालात बहुत अच्छे हो गए हैं, उधर माहौल भी बहुत अच्छा हो गया और जो जालिम था वो मर गया है। और इधर जो है हाजी साहब को भाई ने बुलाया है कि ये मसला है, वो बारबीना से शादी करना चाहता है। तो वो कहते हैं इसको शर्म नहीं आती है, हमारी औरतों पे नज़र रखता है। तो वो कहते हैं क्या तुम्हारी बेटी है जो तुम इस तरह रिएक्ट कर रहे हो? और बारबीना को पता चल जाता है और बारबीना बहुत परेशान हो जाती है कि ये क्या हो रहा है, हाजी साहब को इतनी टेंशन हो रही है मेरी वजह से। और जो है भाई भी प्रेशर डाल रहा है और वो ज़िद किए जा रहा है कि तुमने मेरे साथ जाना है। बारबीना जो है वो किसी सूरत जाने को तैयार नहीं है और वो कहता है कि अभी मैंने देखा तुम्हारी इज़्ज़त नहीं है यहाँ पे। और इधर जो है वो पुलिस वाला जो है हसद का मारा हुआ, उसने बता दिया है शमीम को कि ये तो शादी कर चुका है बारबीना से और सारी मालूमात हमने इसके भाई से ली है, उसकी शतरोल की है, तब जाके उसने उगला है और ये धोखा दे रहा है और छुपाया हुआ है, तुम किन ख्यालों में हो? और जो है
حاجی صاحب کی طبیعت تو خراب رہتی ہے، ہو جاتی ہے، میڈیسن لے رہے ہوتے ہیں، اور باربینا حاجی صاحب سے پوچھتی ہے کہ کیا میں چلی جاؤں؟ تو وہ کہتا ہے کہ تمہیں چلے جانا چاہیے، کیونکہ یہاں پہ تو حالات نہیں ہیں، اور تم دیکھ رہی ہو معاملات جیسے ٹھیک ہوں گے تو میں سنبھال لوں گا، میں ویسے بھی ادھر نہیں رہنا چاہتا تھا، تمہاری وجہ سے میں آ گیا تھا، کٹھے ہی چلتے ہیں۔ تو جو ہے وہ کہتی ہے کہ نہیں حاجی صاحب، اپنا گھر نہیں چھوڑو، آپ نہیں جاؤ، میں اکیلی جاؤں گی۔ اور پھر کرتے کرتے حاجی صاحب کہتے ہیں ٹھیک ہے، جا رہی ہوتی ہے، اور حاجی صاحب اداس پریشان ہوتے ہیں، اور باربینا بھی بہت دکھی اور اداس اور پریشان ہوتی ہے، اور اس سے جو ہے وہ دعائیں لیتی ہے، اور اس کو جو ہے وہ کہتی ہے کہ اپنا خیال رکھنا ہے، مجھے آپ کی فکر رہے گی، اور معصومیت سی جو ایک ہوتی ہے چہرے پہ باربینا کے وہ ہوتی ہے، اور وہ جا رہے ہوتے ہیں۔ تو اسی دوران جو ہے وہ شمیم آ جاتی ہے، اور مٹھائی کا ٹوکرا لے کے، اور کہتی ہے کہ مبارک ہو بھائی، اپنی بیوی کو بھی کھلاؤ اور خود بھی کھاؤ، اور ساتھ ہی جو ہے خسرے شروع ہو جاتے ہیں، ڈانس اور گانے، اور حاجی صاحب کو تو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ زمین پھٹے اور میں اس میں سما جاؤں۔ اور جو ہے وہ اس کا بھائی خیال کر رہا ہوتا ہے، اس کو خیال آ رہا ہوتا ہے کہ یہ اس پولیس والے نے مجھے پریشرائز کیا تھا، اور اس نے مجھ سے اگلوایا ہے، اور اس بیچارے نے بڑی مشکل سے بتایا، لیکن کیونکہ جان نہیں چھوڑ رہے تھے تو اس کو بہت زیادہ تنگ کیا ہے، پریشان کیا اور مارا پیٹا ہے بیچارے کو۔ تو پھر اس نے بتا دیا کہ یہ مسئلہ ہے، اور اب وہ پچھتا رہا تھا کہ میری وجہ سے یہ سب کچھ ہوا ہے، اور اسی دوران جو ہے وہ خسرے جاتے ہیں تو بھانڈ آ جاتے ہیں، اور وہ جو تذلیل کرتے ہیں کہ اس عمر میں یہ دیکھو یہ دولہا ہے، اور یہ دولہے کو دیکھو سامنے سے دیکھو، اور وہ بیچارے پریشان شرمندہ، اور شمیم بھی دیکھ رہی ہے کہ یہ دیکھو میرے تو ہاتھ سے نکل گیا ہے، اس کے نام پہ بیٹھی ہوئی تھی میں، اور جو ہے یہ ہو گیا، اور وہ بھائی اور زیادہ شرمندہ ہو رہا ہے کہ یہ سب میری وجہ سے ہوا ہے، اور بہن میری کتنی شرمندہ اور دکھی ہو گئی ہے، حاجی صاحب دکھی ہو گئے ہیں، اور میں اپنی مار کھا لیتا لیکن نہ بتاتا، اور یہ بھانڈ جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ شغل مذاق مستیاں اور تذلیل کیے جا رہے ہیں۔ حاجی صاحب کی محلے والے اکٹھے ہو گئے ہیں اور تماشے دیکھ رہے ہیں، اور باربینا کو تو سمجھ نہیں آ رہی کہ حاجی صاحب کو کہاں چھپائے اور کیا کرے، جیسے بہت بڑا جرم کر لیا انہوں نے، اور جس کی وجہ سے ان کو یہ سزا مل رہی ہے کہ ان کی بدنامی کر رہے ہیں، اور یہ پولیس والا جو ہے وہ ویڈیو دیکھ کے انجوائے کر رہا ہے، اس کو بہت مزہ آ رہا ہے، اور وہ چاہ رہا ہے کہ مزید ان کی تذلیل ہو اور بےزتی ہو، تاکہ میں بہت سکون میں رہوں۔ اور جو ہے شمیم گھر آئی ہے تو بہت زیادہ اس نے رونا دھونا شروع کر دیا ہے، اور وہ کہتی ہے کہ مجھے کیا کیا ہے اس نے میرے ساتھ، مشتاق نے، میں نے ساری زندگی اس کا انتظار کیا، اور اس نے میرے ساتھ بے وفائی کی ہے۔ اور حاجی صاحب جو ہے وہ دکھی اور پریشان بیٹھے ہوئے ہیں، اور جو ہے وہ کہتے ہیں کہ بس جو ہے وہ اب بس بہت ہو گئی ہے، اور یہ جو ہے نا اچھا نہیں ہوا، یہ تو وہ جو ہے نا سالہ جو ہے وہ معافی مانگتا ہے حاجی صاحب سے کہ میری وجہ سے ہوا ہے۔ تو حاجی صاحب کہتے ہیں کہ بھئی ہماری پولیس ہی ایسی ہے، تمہارا کوئی قصور نہیں ہے، اور تم نے کچھ بھی ایسا نہیں کیا، تم اپنے آپ کو بلیم مت کرو۔ اور باربینا بھی بہت زیادہ دکھی اور پریشان ہے، تو لیکن اس کا بھائی کہتا ہے کہ اب چلو میں اپنی بہن کو ساتھ لے کے جاؤں گا، یہاں رہنے کا کوئی نہیں تو بنتی۔ تو باربینا کہتی ہے میں نے بالکل نہیں جانا، میں حاجی صاحب کو بالکل اکیلے نہیں چھوڑ سکتی، اب ان کو میری اور زیادہ ضرورت ہے۔ اور حاجی صاحب بھی کہتے ہیں کہ یہ ادھر ہی رہے گی اور میرے پاس رہے گی، اس کو تم کہیں نہیں لے کے جا سکتے۔ تو جو ہے نا باربینا اس کی طرف دیکھتی ہے اور بہت زیادہ اور دکھی ہوتی ہے کہ میری وجہ سے حاجی صاحب کو اتنی بدنامی اور دکھ اٹھانے پڑ رہے ہیں۔ تو وہ کہتی ہے بھائی سے کہ میں نے تو نہیں جانا، میں حاجی صاحب کو اس حالت میں بالکل نہیں چھوڑ سکتی، انہیں میری سخت ضرورت ہے، اور مجھے حاجی صاحب کی عزت کی بہت پرواہ ہے۔ تو بھائی کو تھوڑا غصہ آ جاتا ہے، اور وہ کہتا ہے تمہارا یہاں رہنا مناسب نہیں ہے، کیونکہ تمہاری یہاں عزت نہیں ہے، اور تمہاری جو ہے ادھر بےزتی ہو رہی ہے، اور کوئی
جو ہے نا وہ تمہارے ساتھ اچھا سلوک کسی کا نہیں ہے تو میں تمہیں کیسے چھوڑوں؟ تو حاجی صاحب کہتے ہیں کیا مطلب ہے تمہارا؟ یہ میری بیوی ہے اور یہ عزت کے ساتھ ٹھاٹ کے ساتھ یہاں پہ رہے گی، میں جو ہوں میری وجہ سے جو ہے نا سب وہ کریں گے، اس کی بھی عزت کریں گے، آپ کو کوئی تکلیف نہیں ہونی چاہیے، آپ جاؤ واپس اور بالکل ہمیں تنہا چھوڑ دو، اور بربینا کو بالکل تم تنگ نہ کرو کہ یہ ساتھ جائے گی۔ اور حاجی صاحب جو ہے یہی سب کچھ سوچ رہے ہوتے ہیں، وہ چلا جاتا ہے اور یہیں پہ ڈرامہ ختم ہو جاتا ہے۔ نیکسٹ ایپیسوڈ میں دیکھیں گے کہ اس ڈرامے میں بھی حاجی صاحب نے ویسے کیا کمال کر دیا، اتنا کچھ ہو گیا، اتنا کچھ ہو گیا، لیکن حاجی صاحب نے آخر تک جو ہے وہ اقرار نہیں کیا کہ بربینا اس کی اپنی دلہن ہے، اور یہاں پہ بھی ڈرامہ جو ہے وہ ایسے ہی چل پڑا، لیکن وہی دیکھ دیکھ کے ہم تو ابھی بتائے گا حاجی صاحب ابھی بتائیں گے، لیکن یہاں تک نہیں ہوا۔ تو خیر حاجی صاحب اب کیا سوچ رہے ہیں اور کیا کرنا چاہتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں دیکھیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔